अस्सलाम वालेकुम। आज हम ताल्लुम के इक़साम या उसके तरीक़े के बारे में पढ़ रहे हैं कि ताल्लुम हम जानते हैं कि ताल्लुम लर्निंग सीखने का अमल रहता है, इसलिए हम कोई चीज़ सीखते हैं। तो ताल्लुम के लिए मुख्तलिफ़ शराइत हमने पढ़ी थी या उसके मुख्तलिफ़ तरीके भी पीछे हमने उसकी नज़रियात पढ़े थे। आज हम उसके तरीक़ाकार के बारे में पढ़ रहे हैं। पहला उसका तरीका ताल्लुम ज़रिया सही व ख़ता है, दूसरा ताल्लुम ज़रिया बसीरत, तीसरा ताल्लुम ज़रिया तक़लीद और चौथा ताल्लुम ज़रिया इन्अकास मशरूत। पहला ताल्लुम ज़रिया सही व ख़ता हम पढ़ते हैं। सही कहते हैं कोशिश करना, ख़ता का मतलब गलती होना। क्योंकि ताल्लुम ज़रिया सही ख़ता से मुराद है कि बार बार जब हम गलती करते हैं, कोई काम कर रहे होते हैं, कोई चीज़ सीख रहे होते हैं, महारत है, हुनर है या कोई इल्म है, तो उसको सीखने हम बार बार गलती करते हैं, लेकिन उस गलती को हम ठीक करते जाते हैं और कोशिश करते जाते हैं और नतीजतन हम उसको बिल सही तौर पर अंजाम देने के काबिल हो जाते हैं या उसको हम सीख लेते हैं। ये ताल्लुम ज़रिया सही व ख़ता है। ताल्लुम ज़रिया सही ख़ता से मुराद सीखने का वो तरीका जिसमें किसी फ़ेल को सोचे समझे बगैर बार बार किया जाता है। इस दौरान में कई गलतियाँ सर होती हैं, बिल आखिर कामयाबी हासिल हो जाती है। कोई इस तरीका ताल्लुम में कोई तरीका इख्तियार करना, नाकाम होना और उसूल कामयाबी तक तरीके बदल चले जाना शामिल है। इस तरीके में फ़ाइल को पहले अंदाज़ा नहीं होता कि इस फ़ेल में कामयाबी की कौन सी शराइत हैं। मसलन थॉर्नडाइक ने एक तजर्बा किया था कि उसने एक बिल्ली को एक पिंजरे में बंद कर दिया और पिंजरे के बाहर गोश्त का टुकड़ा रख दिया। अब बिल्ली उस पिंजरे में हाथ पाँव मारती है, सलाखों को तोड़ने की कोशिश करती है, सलाखों के बीच में से निकलने की कोशिश करती है, दरवाजे को खोलने की कोशिश करती है, लेकिन रास्ता नहीं मिलता। लेकिन अचानक उसका एक पाँव ऐसी जगह लगता है जहाँ उसने लीवर रखा होता है और जैसे उसके लीवर पर उसका पाँव होता है, दरवाज़ा खुल जाता है, वो बाहर निकल गोश्त खा लेती है। दोबारा फिर उसको बिल्ली को पिंजरे में बंद कर दिया गया। बिल्ली ने फिर दोबारा इधर उधर हाथ पाँव मारे, निकलने की कोशिश की थी, लेकिन उसका पाँव फिर वहाँ आ गया, दरवाज़ा खुल गया। अब बार बार मशक़ उसके क्या हुआ कि आखिर क्या करती बिल्ली, उसे पता चल गया कि इस जगह कोई वो चीज़ है जहाँ से दरवाज़ा खुल जाता है। तो अब बिल्ली जो पहले पूरे पिंजरे में चक्कर लगाती थी, अब उस मखसूस मकाम पर आती है, पाँव मारती है, वो दरवाज़ा खोल लेती है और गोश्त का टुकड़ा हासिल कर लेती है। तो इसलिए बार बार उसने कोशिश की थी, आखिर बिला नतीजे पहुँच जाती थी। उसने किससे सीखा? सही व ख़ता से। बार बार कोशिश करने से उसने सीखा। तो ये सही व ख़ता है। इसमें मुख्तलिफ़ तरीके होते हैं जो हम यहाँ नास शामिल हैं, जो हम देखते हैं कि पहले फ़ाइल के सामने कोई मकसद होना, जैसे बिल्ली के सामने मकसद था उसने गोश्त का टुकड़ा हासिल करना है, और फिर हसूल मकसद के लिए वाज़ह तरीका मालूम ना होना कि पहले उसने कोशिश की कि जो मकसद उसको हासिल करने कौन सा तरीका इख्तियार किया। उसने मुख्तलिफ़ तरीके इख्तियार किए, पिंजरे में से निकलने की कोशिश की, दरवाजे को तोड़ने की कोशिश की, सलाखों के बीच में से निकलने की कोशिश की, ये मुख्तलिफ़ तरीके इख्तियार किए। ठीक है। सूरत हाल की छानबीन करना, अब इसने मुख्तलिफ़ तरीके इख्तियार किए। उसके बाद उसने मौजूदा अचानक उसको मकाम मिल गया जहाँ से उससे निकल आई, तो ये उसका था मकसद था, सूरत हाल की छानबीन थी। उसके बाद आखिर कोई ऐसा तरीका दरियाफ्त कर लेना जिससे अपने मकसद में हासिल करने में कामयाब हुई। मतलब उसने उस पर पाँव रखा, लीवर दबाया और बाहर निकल आई। तो ये मुख्तलिफ़ उसके मराहिल कह रहे हैं या अनासिर कह रहे हैं जो सही व ख़ता में इस्तेमाल होते हैं। सही खुदा के आम मिसाल ये भी है कि जब हम साइकिल चलाना सीखते हैं तो हम गिर जाते हैं, चलाते हैं, पाँव पे पैडल पे पाँव नहीं आता, ब्रेक नहीं लगती, तो इसलिए हम बार बार कोशिश करते हैं और सीख लेते हैं। या टाइपिंग में बार बार करते हैं, टाइपिंग सीखते हैं, गलतियाँ होती हैं, स्पेलिंग मिस्टेक आती है, लेकिन आहिस्ता हम उसको सीख लेते हैं। ये सही होता है। फिर दूसरा तरीका है ताल्लुम ज़रिया बसीरत। बसीरत कहते हैं आपका अपने फ़हम फ़रासत को, अपने इदराक को इस्तेमाल करना किसी चीज़ को सीखने के लिए। ताल्लुम बसीरत से मुराद किसी महारत को फ़हम फ़रासत की मदद सीखना है। ये तरीका दीगर तमाम तरीक़ों की निस्बत बेहतर है। ताल्लुम बज़रिया बसीरत का तरीके को कोफ़का ने 1942 में पेश किया था, जो ताल्लुम बसीरत को बुनियादी असूल के तौर पर पेश करता है। उन्होंने क्या किया था? उन्होंने बसीरत यानी कि अपने इदराक, अपनी अक्ल फ़हम को इस्तेमाल करने का तरीका। इसके लिए उन्होंने एक तजर्बा किया। तो एक बदमाश को एक कमरे में बंद कर दिया और कमरे में उन्होंने एक और छत के साथ केले लटका दिए और कमरे में मेज़ और छड़ी वगैरह रख दी। अब बदमाश को जब भूख लगी, उसने उछल कूद उस केलों को पकड़ने की कोशिश की, लेकिन वहाँ तक ना पहुँच सका। फिर अपनी अकल बसीरत को इस्तेमाल किया, माहौल का जायज़ा लिया। उसने छड़ी उठाई, छड़ी को पिजाई मारकर केले को नीचे गिराने की कोशिश की, लेकिन छड़ी वहाँ तक ना पहुँच सकी। उसने फिर अपनी ज़हन को इस्तेमाल किया, बसीरत को इस्तेमाल किया, दोनों छड़ियों को आपस में जोड़ा और छड़ियों वहाँ मारने की कोशिश की, लेकिन केलों तक वहाँ फिर भी ना पहुँच सकी। फिर उसने देखा कि कमरे में एक मेज़ पड़ा, उसने मेज़ को खींचा, उस पर ऊपर खड़ा हुआ और छड़ी लेकर उसने उसको मारा और केले नीचे गिरे। उसने अपना मकसद हासिल कर लिया। तो ये इदराक है, बसीरत है, अपनी अकल का इस्तेमाल है, जिसने इस्तेमाल किया, अपने मकसद को पूरा कर लिया। इसके लिए भी कुछ अनासिर या कुछ मराहिल है जो हम देख लेते हैं कि इस किस्म में क्या होता है कि ताल्लुम साहब का तजर्बात मालूमात से फ़ायदा उठाया जाता है।
کہ جب ہمیں یہ مقصد پورا ہے تو میں اپنے بنانے مقاصد کو دیکھتا ہوں. جیسے اس نے پہلے ایک چھڑی سے مارنے کی کوشش کی, پہلے اچھل کودا لیکن اسے وہاں تک نہ پہنچا, پھر اس نے چھڑی سے مارا, چھڑی سے نہ اتری, پھر اس نے دوسری چھڑی اس کے ساتھ جوڑی, پھر اس نے اس تجربے کی بنیاد پر اس نے کہا کہ یہ ایسے بھی نہیں ہو رہا, پھر اس نے میز لیا, میز پہ کھڑا ہوا, پھر چھڑی جو اس نے لگایا تو اس نے وہاں تک پہنچ گیا. تو اس کے سابقہ تجربات کی مدد اس نے شروع کیا. پھر دوسرا ہے ادراک تعلم بذریعہ بصیرت کی شرط ہے. ادراک تعلم بذریعہ بصیرت کی بنیادی شرط ہے کہ آپ کے پاس ادراک ہونا ضروری ہے, آپ کو سمجھ ہو, عقل ہو آپ کے پاس, آپ لوگوں کے ماحول کا جائزہ لے سکیں اور چیزوں سے فائدہ اٹھا سکیں. جیسے یہاں بدمانس نے اپنے ماحول کا جائزہ لیا, اسے دیکھا کہ یہاں کون کون سی چیز اس کے پاس موجود ہیں اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے. پھر محرک کی عدم موجودگی میں بصیرت کا استعمال ناممکن ہے. محرک جب تک نہیں ہوگا آپ عقل اور بصیرت کا استعمال نہیں کر سکتے, آپ کی اپنی خواہش نہ. مثلا یہاں بدمانس کو بھوک تھی, اس کو کیلے کھانے تھے, اس کی بھوک اس کی محرک تھا, اس کو پورا کرنے کے لیے اس نے اپنی کوشش کی اور اپنی بصیرت کا استعمال کیا. جب تک اس کا محرک یا مقصد نہیں ہوگا وہ کام نہیں کرے گا. پھر تعلم بذریعہ بصیرت اصول و ضوابط کے تحت حقوق پذیر ہوتی ہے, یعنی ذہانت و بصیرت کے تحت سر انجام پانے والی ہر سرگرمی کی بنیاد مخصوص اصولوں پر کی جاتی ہے. مثلا کمپیوٹر میں مہارت حاصل کرنے کے کمپیوٹر سے متعلق قواعد و ضوابط سے آگاہی حاصل کرنا ضروری ہے. اس آگاہی کے بغیر کمپیوٹر سے صحیح معنی میں ہم استفادہ نہیں اٹھا سکتے. پھر تیسرا طریقہ ہے تعلم بذریعہ تقلید. تقلید کہتے ہیں کو نقل کرنا, کاپی کرنا. اور تعلم بذریعہ تقلید کے طریقے بچے جب دوسروں کو کام کرتا دیکھتے ہیں تو اس مہارت پر عبور حاصل کر لیتے ہیں. یعنی بچوں میں تقلید کا مادہ بالغ افراد کی نسبت زیادہ ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ مہارتوں کو جلدی سیکھ لیتے ہیں. تقلید کیا ہوتی ہے؟ نقل بعض اوقات شعوری ہوتی ہے, بعض اوقات غیر شعوری بھی ہوتی ہے. مثلا بچے اپنے بڑوں کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں تو ویسے نماز ادا کرتے ہیں. چیزوں کے نام جو لیتے ہیں وہ جب چھوٹا بچہ ہوتا نہیں پتہ چیزوں کے نام کیا ہیں, پانی کو کیا کہنا ہے, روٹی ہے, تو وہ اپنے بڑوں کو دیکھتے ہو کہ ان چیزوں کو کس نام سے پکارتے ہیں, اس نام سے لینا شروع ہوتا ہے. یہ بذریعہ تقلید ہے. لباس پہننا ہے, اپنی لوگوں سے ملنا ہے, ہاتھ ملانا ہے, سلام دعا لینی ہے, یہ تمام وہ چیزیں وہ اپنے بڑوں سے نقل کے ذریعے سیکھتا ہے. تو تعلم بذریعہ بصیرت پر انسان کی شخصیت کے طور پر گہرا اثر دیکھا جا سکتا ہے. انسان اپنے آباء و اجداد, اپنے دوسروں اور انسانوں کی نقل سے بہت کچھ سیکھتا ہے. اور ذات ہم اپنے مذہب, معاشرت, ثقافت, اخلاق و ادب اور دیگر انسانی قدر جو ہم سیکھتے ہیں وہ تمام دوسروں کی تقلید سے ہی سیکھتے ہیں. اور جب تقلید نہیں ہوگی ہم کچھ بھی سیکھ نہیں سکتے. تقلید ہم نے پڑھا دو قسم کی ہوتی ہے, ایک شعوری تقلید اور غیر شعوری تقلید. شعوری تقلید ہوتی ہے جو ہم اپنی مرضی سے دوسروں کی نقل کر کے سیکھتے ہیں, اس کے دوسرے افراد کا وہ جائزہ لیتے ہیں, پھر اس کی جو چیزیں ہوتی ہے اس کو نقل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جیسے ہم نماز پڑھنا, کرکٹ کھیلنا, گاڑی چلانا سیکھتے ہیں, یہ تمام شعوری ہیں. دوسرے غیر شعوری ہوتی ہے جس میں ہم بلا سوچے سمجھے اپنی دوسرے کی عادات کو اپنے اوپر طاری کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور وہ جیسا بننے کی کوشش کرتے ہیں. یہ تعلم بذریعہ غیر شعوری تقلید ہے. چوتھا طریقہ ہے تعلم بذریعہ انعکاس مشہور, جو ہم پہلے تعلم بذریعہ انعکاس مشہور بھی ہم پڑھ چکے ہیں تعلم کے نظریات میں. ٹھیک ہے, انعکاس مشہور ہیں کہ اصل محرک کے بجائے مصنوعی محرک کے نتیجے میں رد عمل کا پیدا ہونا, اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ انعکاس مشہور. جیسے ہم نے پڑھا تھا کہ پیولوف نے کتے والا تجربہ کیا تھا کہ اس کے منہ میں ایک سوراخ کر کے پائپ لگا دیا تھا, اس کو خوراک دی تو اس کے منہ سے لعاب یا تھوک پیدا ہوا, وہ ایک جار میں جمع ہو جاتا تھا. پھر اس نے خوراک کے پہلے وہ گھنٹی بجاتا تھا اور جیسے گھنٹی بجتی تھی تو اس کی روٹین بن گئی. اس نے دیکھا کہ جیسے گھنٹی بجے گی تو مجھے خوراک ملے گی, تو گھنٹی کی بجتے اس کے منہ سے تھوک یا لعاب نکلنا شروع ہوتا تھا. یہ ہم تجربہ پہلے پڑھ چکے ہیں. ہم یہاں دیکھیں انعکاس مشہور کے لیے 3 چیزوں کا ہونا ضروری ہے. پہلا, مصنوعی محرک کو پہلے اور اصلی محرک کو بعد میں آنا چاہیے. دوسرا, دونوں محرکات کے درمیان کم سے کم وقفہ ہونا چاہیے, یعنی گھنٹی کے بجنے کے چند سیکنڈ بعد, چند لمحہ بعد خوراک آ جانا ضروری ہے. اگر زیادہ وقفہ ہو جائے گا تو وہ چیز پیدا نہیں ہوگی, رد عمل پیدا نہیں ہوگا. پھر دونوں محرک کو پہلے محرک کے فوراً دوسری محرک کو پہلے محرک کے فوراً بعد مسلسل آتے رہنا چاہیے تاکہ انعکاس مشروط قائم ہو جائے. تو اس طرح وہ اپنے رزلٹ دے گا یا رد عمل پیدا کرے گا. انسان جو ہوتا ہے اپنے ماحول سے پوری طرح باخبر ہونے کے بعد اپنے ماحول پر قابو پانے کے لیے بہت کچھ سیکھتا ہے. اور یہ دنیا حالات و واقعات و انقلابات کی دنیا ہے. دنیا میں بہت سے تبدیلیاں مستقل نوعیت کی اور قابل اعتماد, یعنی کسی ایک واقعے کے وقوع پذیر ہونے سے اس کے نتیجے کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے, بلکہ حتمی نتیجہ معلوم کیا جا سکتا ہے. اور انسان اس قسم کا مشروط تعلم بچپن ہی سے حاصل کرتا ہے. مثلا بادل گرجنے کے ساتھ بجلی کا چمکنا, اور جب بادل گرجتے ہیں تو ہمیں معلوم ہو جاتا ہے کہ بجلی بھی ضرور چمکے گی, تو ہم نے اسے جوڑ لیا ہے. اب اس میں جو تھا بجلی کا چمکنا یا بادل گرجنا کیا ہے, وہ دوسرا محرک ہے, اور پہلا محرک کیا ہے, بادل کے گرجنے کے بعد بجلی کا چمکنا.
تو اس طرح ہم اپنے ان واقعات سے اپنے تجربات سے ہم اس کو سیکھ لیتے ہیں۔ یہاں دو قسم کا مشروط ہم دیکھتے ہیں کہ کلاسیکل تشریح ہے اور دوسرا ہے آمنہ۔ کلاسیکل تشریح کے بارے میں ہم دیکھ سکتے ہیں جس میں محیط جو رد عمل ہے اس کو دوسرے مصنوعی رد عمل کے ساتھ تبدیل کیا جاتا ہے، جیسے ہم نے پیبلو والے کتے والے تجربے ہم نے پڑھا تھا۔ اور عاملہ تشریح میں کیا ہوتا ہے کہ جس میں ہم پہلے اس کو ہم اس کا صلہ اس کے لیے محرک اس کے لیے پیدا کرتے ہیں، رد عمل پہلے دے دیتے ہیں کہ آپ کو یہ صلہ ملے گا، یہ جزا یا سزا ملے گی، اس کے بعد وہ رد عمل ظاہر کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ مثلاً آپ کسی بچے کو کہہ دیتے ہیں کہ اگر آپ فرسٹ ڈویژن لیں گے یا اعلیٰ اچھے نمبر لیں گے تو آپ کو موٹر سائیکل یا سائیکل ملے گی، یا آپ کو کاپی ملے گی، آپ کو موبائل ملے گا، آپ کو پین ملے گی، وہ چیز آپ کو گفٹ ملے گا۔ تو بچہ اس کو پتا تھا کہ میں نے یہ چیز مجھے ملی، اگر میں اچھی کامیابی دکھاؤں گا تو بچہ اس کے لیے پہلے سے کوشش کرتا ہے۔ اب اس کا رد عمل اس کے پاس پہلے موجود ہے، وہ اس کا رد عمل جو اظہار کر رہا ہے اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے وہ بعد میں شو کر رہا ہے۔ تو یہ بھی ایک کلاسیکل عاملہ تشریح کی قسم ہے کہ جس میں وہ اپنے رد عمل کا اظہار کرتا ہے اپنے محرک کو دیکھتے ہوئے، کہ محرک کو سے پہلے بتایا جاتا ہے اور رد عمل اس کے بعد میں کہا جاتا ہے۔ اس کو ہم کومک ری انفورسمنٹ کا بھی نام دیتے ہیں، اس کی حوصلہ افزائی کے لیے ہم اسے پہلے سے اس کا انعام مقرر کر دیتے ہیں۔ یہاں جزا و سزا دونوں قسم کے ہو سکتے ہیں، لیکن جو ماہرین تعلیم ہیں وہ جزا پر زیادہ دھیان دیتے ہیں۔ ان کے خیال میں کیونکہ سزا کے نتیجے میں بغاوت اور سرکشی جیسے منفی عوامل پیدا ہو سکتے ہیں، اس لیے یہ تعلم میں رکاوٹ کا باعث بن سکتا ہے، اس لیے سزا کم سے کم ہونی چاہیے، جزا پر زیادہ دھیان ہونا چاہیے۔ تو آج ہم نے تعلیم کے اقسام کے طریقے پڑھے: تعلم ذریعہ صحیح و خطا، تعلم ذریعہ بصیرت، تعلم ذریعہ تقلید اور تعلم ذریعہ انعکاس مشروط۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آئے گا۔ السلام علیکم۔